السلام علیکم جی، دانش ایگریکلچر میں خوش آمدید۔ گندم کے کاشتکاروں کے حوالے سے وزیر خوراک نے آج اسمبلی کے اندر اجلاس میں تقریر کی ہے، اس کے بعد سنی اتحاد کے ممبر کا بیان بھی سامنے آیا، اس نے باہر پریس کانفرنس کی ہے کہ ہماری جماعت گندم خریداری کے معاملے پر آج ایوان کی کارروائی کا بائیکاٹ کر رہی ہے، ہم اسے نہیں مانتے۔ اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ کاشتکاروں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پیر کے روز سے باقاعدہ تحریک شروع کر رہے ہیں، احتجاج کا اعلان کر رہے ہیں، جس سے جو ہے گندم کی قیمت بڑھانے کا کہا جائے گا حکومت سے۔ اس کے علاوہ وزیر خوراک بلال یاسین ایوان کو مطمئن نہیں کر سکے، انہوں نے جو بیان دیا ایوان کے اندر اس میں حکومتی اراکین بھی جو تھے وہ ان کے بیان سے مطمئن نہیں تھے۔ اسی طرح اگر بات کی جائے تو سندھ میں پنجاب سے 700 روپے فی من زیادہ میں گندم خریداری کی جا رہی ہے، پنجاب میں ریٹ جو ہے وہ بہت کم ہے۔ آپ کے علاقے میں کیا ریٹ ہے گندم، ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔